جی, अस्सलाम वालेकुम। आज का प्रोग्राम में एक छोटी सी शिकायत जिसको मैंने खुद भी ऑब्ज़र्व किया है और हम सोशल मीडिया के ऊपर भी देखते हैं कि हमारे माशरे के अंदर जो है ख़ासकर गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में तो जो डॉक्टर हज़रात का रवैया है वो इतना मुनासिब नहीं होता जितना होना चाहिए। तो फिर अगर हम प्राइवेट क्लिनिक की तरफ चले जाएँ तो प्राइवेट क्लिनिक में भी हमको तमाम जितने भी पेशेंट हैं उनको वो प्रोटोकॉल नहीं मिलता जो एक यूरोपियन डॉक्टर जो है वो अपने पेशेंट को जो है वो देता है। तो मैं पहले आपको यूरोपियन डॉक्टर की जो है वो बताना चाहता हूँ, क्योंकि मेरी एक आदत है कि जब हम कोई भी शिकायत करते हैं या कोई भी इशू उठाते हैं तो जो है वो कंपेयर करते हैं हम मुख्तलिफ मुल्कों से। तो अ, तो आज मैं कंपेयर करना चाहता हूँ, आपको बताना चाहता हूँ, स्पेशली बेशक जो लोग यूरोप में रहते हैं, जो यूरोप गए होंगे, उन्हें यकीनन मेरी इस बात से जो है वो एग्री करेंगे। और जिनको जो नहीं गए, वो बेशक टेलीफ़ोन करके अपने रिलेटिव से मालूम कर सकते हैं। तो मैं फ्रांस की बात करता हूँ और यूरोप की बात करता हूँ, इटली की बात करता हूँ, तमाम जितने पूरे यूरोप में एक ही कानून है, एक ही रूल है, एक ही तरह के असूल हैं। तो फ्रांस के अंदर जब मैं किसी भी पेशेंट यानी कि एज़ ए पेशेंट किसी भी डॉक्टर के पास जाता हूँ तो वहाँ पर चाहे वो हॉस्पिटल गवर्नमेंट का हो या उसका प्राइवेट क्लिनिक हो, डॉक्टर जो है वो खुद जब मैं अपॉइंटमेंट का टाइम आता है तो उसकी सेक्रेटरी जो है वो अपॉइंटमेंट के पेपर जो है अंदर वो कंप्यूटर के ज़रिए या वैसे चिट के ज़रिए भेज देती है। और वहाँ पर ये कभी भी नहीं हुआ कि जो है वो सेक्रेटरी, जिस तरह पाकिस्तान में होता है कि सेक्रेटरी जो है वो भेज रहे होते हैं आवाज़ मार के, पेशेंट का नाम लिया ज़ुल्फ़िकार अहमद, जाएँ आप अंदर चले जाएँ। तो वहाँ पे ये असूल नहीं है। वहाँ पे जो है यूरोप के अंदर डॉक्टर के पास जब चिट चली जाती है तो डॉक्टर जो है वो खुद बाहर निकल के अपनी कैबिनेट से बाहर निकल के, चाहे वो हॉस्पिटल गवर्नमेंट का हो या प्राइवेट हो, खुद बाहर निकल के पेशेंट का नाम ऊँची आवाज़ में बोलता है। अच्छा, मेरा नाम ज़ुल्फ़िकार अहमद है तो वो ऊँची आवाज़ में बोलेगा ज़ुल्फ़िकार अहमद, तो मैं जो है वो खड़ा हो जाऊँगा अपनी सीट से। फिर वो खुद दरवाज़ा खोलेगा मेरे लिए और इशारा करके कहेगा कि आप कुर्सी के ऊपर बैठें। तो जब मैं कुर्सी पे बैठ जाऊँगा तो फिर जो है वो खुद अपोज़िट साइड पे, ज़ाहिर-सी बात है, तो वो अपोज़िट साइड पे खुद जाके बैठेगा। फिर बड़े प्यार से कहेगा, जी बोलें, आपको क्या प्रॉब्लम है? और हर पेशेंट के वो जल्दी से नहीं देखते। वो सबसे पहले कहते हैं, अच्छा, उनके पास कार्ड्स होते हैं, अगर आपने उससे रेगुलर अगर आप उसके पेशेंट हैं तो उसके पास आपका जो है वो हिस्ट्री होती है। वो बैठ के आपके सामने हिस्ट्री पढ़ेगा, लास्ट टाइम आपने ये दवाइयाँ ली थी, तो इन दवाइयों के क्या असरात हैं, आप कैसा फ़ील करते हैं? यानी कि बड़े बाइख़लाक़ तौर पे वो बोलते हैं। ये नहीं कि जल्दी-जल्दी जो है वो पेशेंट को जो है वो निमटाने की करते हैं। वहाँ पर यूरोप का असूल है वैसे भी जो है एक पेशेंट को कम से कम जो है वो 15 मिनट देते हैं। 15 मिनट में वो 5 मिनट जो है वो आपकी पिछली हिस्ट्री को देखेगा, कंसल्ट करेगा आपके साथ ही। फिर अगले 5 मिनट में जो है वो आपको मौजूदा हालात के बारे में आपसे पूछेगा कि अब आप कैसी फीलिंग है आपकी? और फिर वो अगले 5 मिनट में जो है वो आपको दवाइयाँ लिख के देगा और उसके बाद जो है वो आपको जो भी एहतियाती तदाबीर हैं वो बताएगा। तो इस तरह जो है वहाँ पे यूरोप के अंदर हर पेशेंट को 15 मिनट जो है वो दिए जाते हैं और 1 घंटे में जो है कोई भी डॉक्टर जो है वो 4 पेशेंट देखता है। लेकिन हमारे मुल्क में अनफॉर्चुनेटली जो है वो 1 घंटे में 20-20 पेशेंट देखे जाते हैं, चाहे डॉक्टर हज़रात जो हैं वो 2000 फ़ीस लें या 4000 फ़ीस लें। तो ये जो है ये एक शिकायत है। मैं उम्मीद करता हूँ इस शिकायत को, और हमारे इधर जो है हम सोशल मीडिया पे देखते हैं ये शिकायत आम है। तो मेरी रिक्वेस्ट है तमाम डॉक्टर हज़रात जो पाकिस्तान में हैं कि भई देखिए, आपके ऊपर कौम ने पैसा खर्च किया है, ये चीज़ है। देखिए, प्राइवेट मैं आपको एक छोटी-सी बात मिसाल देता हूँ कि अगर आप प्राइवेट डॉक्टर बनना चाहें तो आगा खान या जितने भी बड़े जो प्राइवेट हैं, वहाँ पे आपसे 5 साल की फ़ीस जो है वो कम से कम वो 2 करोड़ पे या ढाई करोड़ पे जो है आपसे चार्ज की जाएगी, तो उसके बाद जो है वो आप डॉक्टर बनेंगे। इसके मुकाबले पे जो गवर्नमेंट के वो हैं, जब आप मेरिट पे आते हैं तो आपकी फ़ीस जो है 60,000 रुपए 1 साल की होती है
اور اس کا مطلب 6/29 3 لاکھ روپے میں آپ جو ہے وہ گورنمنٹ انسٹیٹیوٹ سے جو ہے وہ ڈاکٹر بن کے نکلتے ہیں۔ تو میں یہ بتانا چاہتا ہوں یہ جو 2.25 کروڑ اور 3 لاکھ روپے کے بیچ میں جو ڈفرینس ہے یہ ہماری قوم ان کے ہم پے کرتے ہیں، جو آپ کے اوپر لیب کے اوپر خرچ کرتے ہیں، جو ہمارے ٹیکس جو ہم ٹیکس پے کرتے ہیں، وہ تمام چیزیں جو ہے وہ آپ پہ اس لیے اس طرح خرچ کی جاتی ہے کیونکہ باہر سے امداد تو نہیں ملتی۔ تو جتنے بھی ڈاکٹر حضرات ہیں وہ اس چیز کو میں باور کرانا چاہتا ہوں کہ پلیز آپ اس بات کو مد نظر رکھیں کہ آپ کے اوپر جو ہے اس قوم نے پیسے خرچ کیے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے پاکستان میں جو ہے وہ انڈائریکٹ ٹیکس کا سسٹم ہے، مثلا اگر دال امپورٹ ہوتی ہے تو گورنمنٹ جو ہے وہ ڈائریکٹ جو ہے وہ پہلے امپورٹ کے اوپر ہی وہ ٹیکس لے لیتی ہے، اس کے بعد جی ایس ٹی کا علیحدہ نظام ہے۔ تو پاکستان میں جو ہے وہ ہم جو ہے وہ ہر آدمی جو ہے وہ ٹیکس پے کرتا ہے۔ آپ ایک چھوٹی سی مثال دیکھ لیں کہ جب ہم ٹیلی فون جو ہے وہ چارج کراتے ہیں تو ٹیلی فون کے اوپر جو ہے 22-23 روپے جو ہے وہ شاید 25 روپے اور پھر تو ایک دم کٹ ہی جاتے ہیں بیلنس کے اندر سے، لیکن اس کے علاوہ جو ہے ہر کال کے اوپر ہم ٹیکس دیتے ہیں۔ تو بات یہ ہے کہ میں صرف یہ اخلاقی طور پہ بات کرنا چاہتا ہوں، ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ تمام ڈاکٹر حضرات سے کہ پلیز آپ کے اوپر قوم نے پیسے خرچ کیے ہیں تو آپ پلیز جو ہے کوشش کریں کہ پیشنٹ کو جو ہے وہ بالکل دوستوں کی طرح آپ ٹریٹ کریں، تاکہ اس سے یہ ہے کہ ایک تو آپ کا جو ہے پیشنٹ ہے اس کی جو ہے وہ بیماری آدھی بیماری تو ویسے چلی جائے گی، پھر یہ ہے کہ کوشش کریں کہ اس کی بیماری کو بہترین انداز کے اندر وہ ڈائگنوز کریں، پھر اس کے بعد جو ہے اس کو دوائیاں دیں۔ اور اس کو میں تو یہ کہتا ہوں کہ آپ ایون اس کو واٹس ایپ نمبر بھی دیں، اسے یہ کہیں کہ بھئی اگر آپ محسوس کرتے ہیں کہ آپ کو کوئی بھی وہ ہے صحیح نہیں دوائی ہے تو آپ جو ہے مجھے واٹس ایپ پہ میرے سے مشورے دے سکتے ہیں۔ دیکھیے ایک بات بتاؤں، آپ زندگی تو ہر انسان کی کٹ جائے گی اور ہر انسان جو ہے اس دنیا میں جو ہے مستقل تو رہنے کے لیے آیا ہے، تو اس طریقے سے آپ زیادہ سے زیادہ نیکیاں کروا سکتے ہیں۔ میں تو آپ کو اخلاقی طور پہ یہی بات کر سکتا ہوں۔ تو جو ڈاکٹر حضرات جو ہمارے گورنمنٹ انسٹیٹیوٹ میں گورنمنٹ ہاسپٹلس میں ہیں، میں ان سے بھی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ پلیز، مجھے پتہ ہے کہ آپ کے اوپر برڈن بہت ہے، پیشنٹ بہت زیادہ ہیں اور جو ہے ظاہری بات ہے آپ جلدی سے جلدی تمام پیشنٹ کو جو ہے وہ ان کو ڈائگنوز کرنا چاہتے ہیں، ان کو دوائی دینا چاہتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ آپ جو ہے وہ گورنمنٹ کو لکھیں کہ بھئی آپ ہاسپٹل کی تعداد بڑھائیں، تاکہ جو ہے وہ یورپ میں جو ہے وہ ایک ڈاکٹر جو ہے وہ ایک دن میں جو ہے وہ اگر 8 گھنٹے کام کر رہا ہے، 8 چکا 32، 1 گھنٹے میں 4 پیشنٹ کر رہا ہے تو وہ تقریباً 32 پیشنٹ دیکھتا ہے، لیکن ہمارے یہاں انفارچونیٹلی جو ہے ہاسپٹلس جو ہے وہ بھرے ہوئے ہیں، صحت کی سہولیات جو ہے وہ نہیں صحیح، ڈاکٹر جو ہے وہ باہر سے دوائیاں بھی ہیں اور بہت سارے معاملات ہیں، لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ اگر ڈاکٹر حضرات جو ہے وہ اس چیز کو جو ہے وہ کوشش کریں تو میرا خیال ہے کہ ہاسپٹل کا ماحول جو ہے وہ ڈاکٹرز کے ہاتھ میں ہوتا ہے، اور جو وہاں پہ جو ڈاکٹر حضرات جو یعنی کہ بڑے ایس ایم ہیں، میڈیکل سپریڈنٹ ہیں، اگر کوشش کریں تو ٹھیک ہے، ہم ایک غریب ملک ہیں، ترقی یافتہ نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ کوشش کریں کہ جتنے بھی پیشنٹ ہیں ان کے مرہم جو ہے ان کے زخم پر مرہم رکھیں۔ تو آج میری یہی ریکویسٹ تھی اپنے تمام ڈاکٹر حضرات سے کہ باقی اگر میری کوئی بات غلط آپ کو لگی ہے تو میں معافی چاہتا ہوں، اور ساتھ ہی یہ بھی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ڈاکٹر حضرات، مجھے یقین ہے کہ ڈاکٹر حضرات باہر جا کے انہوں نے یہ ضرور دیکھا ہوگا اور میری اس بات سے ضرور اکورڈ کریں گے جو میں یہ بات کر رہا ہوں، اور مجھے آپ کی مشکلات کا بھی پتہ ہے، مجھے آپ کی انسان جو ہے وہ جب اس کے اوپر کام زیادہ ہو تو وہ چڑچڑا ہو جاتا ہے، اس کے اوپر برڈن آ جاتا ہے، لیکن یہ ہے کہ آپ بڑی خوش اسلوبی سے بغیر چڑچڑا پن ہوئے جو ہے وہ پیشنٹ کو دیکھیں، کوشش کریں دوستانہ ماحول، اور میں یہ کہتا ہوں کہ ہر ہاسپٹل میں جو ہے وہ ڈاکٹر حضرات جو ہے والنٹیرلی کچھ ایسے واٹس ایپ نمبر لکھوا دیں ہاسپٹل کے نوٹس بورڈ کے اوپر، ہاسپٹل میں جگہ جگہ، تو یہ کہ یہ آپ دیکھیں کہ اگر آپ بغیر فیس کے اگر آپ واٹس ایپ پہ کسی کو مشورہ دے رہے ہیں تو میں سمجھتا ہوں یہ آپ کی نیکی ہے، اور قیامت کے دن جو ہے وہ آپ کو اس کا ضرور صلہ ملے۔ تو بس ایک دکھتی بات کے ساتھ جو ہے یہ میرے تک میں نے سوشل میڈیا پہ بھی دیکھا، تو اس کے اوپر میں یہ ویڈیو بنانا چاہتا تھا جو آج میں نے بنائی۔
تو مجھے امید ہے کہ آپ لوگ جو ہے وہ میرا ساتھ دیں گے ڈاکٹر حضرات. اسی طرح پیشنٹ کو بھی کہوں گا کہ آپ بھی پلیز تھوڑا ایگریسو نہ ہوں, ڈاکٹر سے بڑے اخلاق سے بات کریں, تو انشاءاللہ تمام معاملات جو ہے وہ اللہ تعالیٰ بہتر کرے گا. تو آپ سے پھر اجازت چاہتا ہوں, تو انشاءاللہ پھر حاضر ہوں گا ایک نئے موضوع کے ساتھ. باقی آپ کمنٹس کے اندر جو ہے وہ ضرور بتائیں کہ میری کوئی بھی بات اگر آپ محسوس کرتے ہیں اچھی ہے تو وہ بھی بتائیں, اور میرے پروگراموں کے بارے میں آپ بتائیں کہ زیادہ سے زیادہ جو ہے میں کس طرح اس کو ایک بہتر انداز میں جو ہے وہ پیش کر سکوں. میری کوشش ہوگی کہ آئندہ میں میکسیمم فوٹیج جو ہے وہ یورپ سے لے کے آؤں اور لگاؤں, تاکہ جو ہے وہ ڈاکٹر حضرات کی جو ہے. تو انشاءاللہ پھر حاضر خدمت ہوں گا. اجازت چاہتا ہوں. اللہ